है कि आप सब अपने घरों में खैरियत से होंगे। बेटा, आज हम जुमात पंजम की इस्लामियात पढ़ेंगे। मजमून इस्लामियात जुमात पंजम, उन्वान नंबर 14, ईदेन और ईदेन, सफ़ा नंबर 28, 29, 30, 31। बेटा, आज हम ये सबक पढ़ेंगे। आपने इस सबक की पढ़ाई करनी है, इसकी बुलंद ख्वानी करनी है। मैं आपको ईदेन के बारे में बताऊंगी कि ईदेन किस ज़ुबान का लफ्ज़ है, इसके क्या मानी हैं, इससे क्या मुराद है और ईदेन कब बनाई जाती हैं। इसकी अहम बातें मैं आपको बताऊंगी और ईदेन के मसाइल और आदाब भी बताऊंगी। आपने अच्छे से इसकी पढ़ाई करनी है और इसको समझना है। तो बेटा, सफ़ा नंबर 28 पर है हमारा सबक ईदेन। बेटा, ईदेन जो है ये अरबी ज़ुबान का लफ्ज़ है जो 2 ईदों के लिए बोला जाता है। तो ईद के क्या माने हैं? ईद के माने खुशी के हैं। इससे मुराद खुशी के वो त्यौहार हैं जो अल्लाह ताला ने मुसलमानों के लिए मुकर्रर किए हैं, यानी ईद उल फितर, जिसको हम छोटी ईद भी कहते हैं, और ईद उल अज़हा, जिसे हम बकरा ईद भी कहते हैं। तो ईद उल फितर कब बनाई जाती है? बेटा, ईद उल फितर रमज़ान के रोज़े मुकम्मल होने के बाद इस खुशी में हम यकम शवाल को मनाते हैं। ईद उल फितर कब मनाई जाती है? यकम शवाल को मनाई जाती है। और ईद उल अज़हा क्यों और कब मनाई जाती है? तो जो ईद उल अज़हा है, ये हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की सुन्नत की याद में 10 जिलहज यानी हज अदा करने के बाद मनाई जाती है। तो बेटा, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो थे, अल्लाह ताला ने इनको हुक्म दिया था कि वो अपनी प्यारी चीज़ को अल्लाह की राह में कुर्बान करें। तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जो उनके बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम थे, वो बहुत प्यारे थे। अल्लाह ताला के हुक्म से हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को अल्लाह की राह में कुर्बान करने के लिए तैयार हो गए। जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को ज़बह किया तो अल्लाह ताला के हुक्म से जन्नत से एक दुम्बा आया। अल्लाह ताला ने क्या किया था? उनकी जगह, किसकी जगह? हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की जगह जन्नत से एक दुम्बा भेजा और आप अलैहिस्सलाम ने उसे ज़बह फरमाया। तो जब हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह ताला का हुक्म मानने के लिए तैयार हो गए थे, तो अल्लाह ताला ने क्या किया था? एक दुम्बा भेजा था। तो तमाम मुसलमान जो हैं वो ईद उल अज़हा के दिन हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की इस बेमिसाल कुर्बानी की याद को ताज़ा करते हुए अल्लाह ताला की राह में जानवरों की कुर्बानी करते हैं। मसलन गाय, बैल, दुम्बा, ऊँट वगैरह, ये सब इनकी कुर्बानी करते हैं। तो बेटा, दुनिया में आपको पता बेशुमार कौमें हैं और हर कौम जो है वो अपनी खुशी के इज़हार के लिए त्यौहार मनाती है। लेकिन ये जो त्यौहार हैं, ईद उल फितर और ईद उल अज़हा, ये अल्लाह ताला की अताअत और बंदगी और इंसानियत की फलाह का बायस भी बनते हैं। इससे क्या होता है? हम मुसलमानों में अखुवत, मोहब्बत, भाईचारे की फिजा पैदा होती है। बेटा, ये था ईदेन के बारे में मैंने आपको बताया। अब हम चलते हैं ईदेन के मसाइल और आदाब। तो बेटा, ईदेन के कुछ आदाब हैं, यानी कि मुसलमान जो हैं वो ईद के दिन क्या करते हैं, कैसे नमाज अदा करते हैं और इसमें क्या क्या चीज़ें जो हैं वो अहम हैं। जो अहम बातें वो मैं आपको बताती हूँ। तो बेटा, मुसलमान जो है वो ईद के दिन नहा धोकर साफ़ सुथरे कपड़े पहनते हैं और दोनों ईदों यानी ईद उल फितर भी और ईद उल अज़हा भी, ये इनकी नमाज अदा करते हैं। और ये नमाज कब अदा की जाती है? सूरज निकलने से पहले अदा की जाती है। लेकिन जो ईदें हैं, मतलब ईद उल फितर और ईद उल अज़हा, इनकी अज़ान नहीं होती, इसलिए इनके लिए पहले से एक वक्त मुकर्रर कर लिया जाता है। और जो ये ईद होती है इसकी 2 रकतें होती हैं। ईद उल फितर और ईद उल अज़हा की 2 रकतें होती हैं और इसमें आम नमाज से कुछ ज़्यादा तकबीरें भी अदा की जाती हैं।
اچھا، نماز کے بعد کیا ہوتا ہے؟ نماز کے بعد امام خطبہ دیتا ہے، اور جس کو توجہ اور خاموشی سے سننا ضروری ہوتا ہے۔ خطبے میں امام اخوت، ہمدردی اور قربانی کا درس دیتا ہے۔ مسلمانوں کو یہ بتاتا ہے کہ ہمیں اخوت، ہمدردی سے ایک دوسرے کے ساتھ رہنا چاہیے، اور پیار محبت کے ساتھ رہنا چاہیے، اور قربانی کا بھی درس دیتا ہے۔ تو بیٹا جو نماز عید ہے یہ کھلے میدان میں پڑھنا بھی افضل ہے۔ نماز عید کے لیے جاتے ہوئے ایک راستہ اور واپس آنے کے لیے الگ راستہ اختیار کرنا ہوتا ہے، اور نماز کے لیے آتے جاتے تکبیریں پڑھی جاتی ہیں، اور وہ تکبیریں ہیں وہ میں آپ کو بتاتی ہوں۔ تکبیریں ہیں: اللہ اکبر، اللہ اکبر، لا الہ الا اللہ، واللہ اکبر، اللہ اکبر وللہ الحمد۔ ان کا ترجمہ ہے: اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، اور تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں۔ بیٹا یہ تکبیریں ہیں جو عید کے موقع پر، عید کے آتے جاتے یہ تکبیریں پڑھی جاتی ہیں۔ اور اس کے بعد جب عید کی نماز ادا ہوتی ہے تو تمام مسلمان ایک دوسرے سے مصافحہ کرتے ہیں، گلے ملتے ہیں۔ اس سے کیا ہوتا ہے کہ پیار اور محبت بڑھتا ہے، اور جو عید ہوتی ہے اس میں ہر غریب، مسکین اور نادار لوگوں کی جو ہوتی ہے وہ مدد کی جاتی ہے۔ تو عید الفطر کے موقع پر اللہ تعالیٰ نے فطرانہ ادا کرنے کا حکم دیا ہے۔ تو فطرانہ کیا ہے؟ فطرانہ ایک صدقہ ہے جو غریب اور مسکینوں کو دیا جاتا ہے، یعنی جو غریب لوگ ہوتے ہیں، جو مسکین ہوتے ہیں، ان کو دیا جاتا ہے۔ لیکن اس کے لیے یہ ضروری ہے کہ صدقہ فطر یعنی کہ فطرانہ جو ہے وہ عید الفطر جو ہے وہ نماز پڑھنے سے پہلے ادا کیا جائے، تاکہ جو غریب لوگ ہوتے ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ خوشی منا سکیں۔ اور اسی طرح جو عید الاضحیٰ ہے بیٹا، اس پر عید الاضحیٰ میں نماز کے بعد کیا ہوتا ہے؟ جانوروں کی قربانی کی جاتی ہے۔ اور یہ قربانی کن لوگوں پر فرض ہے؟ یہ ان لوگوں پر فرض ہے جو مالدار ہوتے ہیں اور قربانی دینے کی استطاعت رکھتے ہیں۔ تو قربانی کا گوشت جو ہوتا ہے وہ خود بھی کھایا جاتا ہے، اور اپنے رشتہ داروں کو، غریبوں کو، مسکینوں کو اور دوستوں میں بانٹا جاتا ہے۔ اس طرح ان عیدین کے موقع پر، ان خوشیوں کے موقع پر امیر لوگ جو ہوتے ہیں وہ غریبوں کی مدد کرتے ہیں۔ ان غریب لوگ جو ہوتے ہیں وہ بھی امیروں کے ساتھ امیروں کی خوشیوں میں شریک ہوتے ہیں۔ اس سے کیا ہوتا ہے؟ پیار محبت بڑھتا ہے، اخوت اور بھائی چارے کی ایک فضا پیدا ہوتی ہے۔ تو اس لیے ہمیں ہر کام کرتے ہوئے اپنے غریب رشتہ داروں کا، پڑوسیوں کا اور دوستوں کا خیال رکھنا چاہیے کہ ہم میں اگر کوئی غریب رشتہ دار ہے یا کوئی پڑوسی ہے تو وہ بھی خوشی میں شریک ہو سکے۔ تو بیٹا یہ تھا ہمارا آج کا سبق۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو اچھے طریقے سے اس کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ آپ اس کی پڑھائی کریں گے اور اس کو سمجھیں گے۔ اب ہم چلتے ہیں اپنی مشق کی طرف۔ صفحہ نمبر 30 پر ہے ہماری مشق۔ سوال نمبر 1 ہے: درست جواب پر دائرہ لگائیے۔ نمبر 1 ہے عیدین لفظ ہے عربی زبان کا، فارسی زبان کا، اردو زبان کا۔ عربی زبان کا۔ عید الفطر منائی جاتی ہے یکم رمضان کو، یکم شوال کو یا یکم شعبان کو؟ یکم شوال کو۔ نمبر 3 ہے عید الاضحیٰ کے دنوں میں جانوروں کی قربانی ہمارے دلوں میں یاد تازہ کرتی ہے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کی، حضرت اسماعیل علیہ السلام کی سنت کی، یا حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت کی؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت کی۔ نماز عیدین کی رکھتے ہیں 2، 4، 6۔ 2۔ نماز عیدین کے خطبے میں تلقین کی جاتی ہے خوشی، وقار اور صدقہ کی، اخوت، ہمدردی اور قربانی کی، قوت، وقار اور نیکی کی۔ اخوت، ہمدردی اور قربانی کی۔ فطرانہ ہے صدقہ اور امداد، صدقہ اور مالی عبادت، یا صدقہ اور خیرات؟ صدقہ اور امداد۔ بیٹا یہ تھا سوال نمبر 1۔ اب ہم اپنی مشق کے سوال نمبر 2 کی طرف چلتے ہیں۔ سوال نمبر 2 ہے
عید کے معنی ڈیش کے ہیں، تو کیا آئے گا؟ خوشی کے ہیں۔ سوال نمبر دو ہے اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے لیے سال میں ڈیش خوشی کے تہوار مقرر کیے ہیں۔ کتنے خوشی کے؟ دو تہوار مقرر کیے ہیں۔ عیدین کی نماز صبح ڈیش نکلنے کے بعد ادا کی جاتی ہے۔ سورج نکلنے کے بعد ادا کی جاتی ہے۔ نماز عید ڈیش میدان میں پڑھنا افضل ہے، کھلے میدان میں پڑھنا افضل ہے۔ نماز عیدین کے لیے آتے اور جاتے ہوئے راستے میں خصوصی ڈیش پڑھنی چاہیے، تکبیریں پڑھنی چاہیے۔ صدقہ فطر کی نماز پڑھنے سے ڈیش ادا کیا جاتا ہے۔ صدقہ فطر عید کی نماز پڑھنے سے پہلے ادا کیا جاتا ہے۔ بیٹا ہماری مشق کا سوال نمبر 3 ہے، درست اور غلط فکروں کی نشاندہی کرتے ہوئے مناسب جواب پر ٹک لگائیے۔ نمبر 1، عید الفطر حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت کی یاد میں منائی جاتی ہے۔ غلط، عید الفطر نہیں بلکہ عید الاضحیٰ منائی جاتی ہے۔ عیدین کی نماز کی اذان نہیں ہوتی۔ درست، عید کی نماز میں عام نماز سے کچھ زائد سجدے ہوتے ہیں۔ غلط، سجدے نہیں ہوتے بلکہ تکبیریں ادا کی جاتی ہیں۔ نمبر 4 ہے، نماز عید کے لیے جاتے اور آتے ہوئے الگ الگ راستے اختیار کیے جاتے ہیں۔ درست، عید الاضحیٰ کے موقع پر اللہ تعالیٰ نے فطرانہ ادا کرنے کا حکم دیا ہے۔ غلط ہے، عید الاضحیٰ نہیں بلکہ عید الفطر کے موقع پر۔ عید الاضحیٰ 10 ذی الحجہ کو منائی جاتی ہے۔ درست۔ بیٹا ہمارا سوال نمبر 4 جو ہے آج کا آخری سوال ہے، سوالات کے مختصر جواب لکھیں۔ تو سوال نمبر 1 ہے، اس میں عیدین سے کیا مراد ہے؟ تو عیدین سے مراد خوشی کے وہ تہوار ہیں جو اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں کے لیے مقرر کیے ہیں۔ نمبر 2 ہے، عید الفطر کب منائی جاتی ہے؟ عید الفطر 1 شوال کو منائی جاتی ہے۔ نمبر 3 ہے، عید الاضحیٰ کیوں منائی جاتی ہے؟ عید الاضحیٰ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی سنت کو پورا کرنے کے لیے۔ عام قومیں اپنے تہوار کس طرح مناتی ہیں؟ عام قومیں جو ہیں یہ تہوار خوشی، دنیا میں بسنے والی تمام قومیں خوشی کے اظہار کے لیے تہوار مناتی ہیں، یعنی وہ خوشی اور تفریح کے بھرپور موقع فراہم کرتے ہیں۔ اسلام کے خوشی کے تہوار دوسری قوموں سے کس طرح مختلف ہیں؟ تو اسلام کے خوشی کے جو تہوار ہیں اس میں اللہ تعالیٰ کی اطاعت بندگی اور انسانیت کی فلاح کا باعث بنتے ہیں، لیکن جو دوسری قومیں ہیں وہ اللہ تعالیٰ کی اطاعت اور بندگی اور انسانیت کی فلاح کا باعث نہیں بنتے۔ اور عید الفطر اور عید الاضحیٰ جو مسلمانوں کے تہوار ہیں اس میں اخوت، بھائی چارے کی فضا قائم کرنے کا ذریعہ بھی بنتے ہیں۔ ہمارا سوال نمبر 6 ہے، عیدین کے موقع پر کون سی خصوصی تکبیریں پڑھی جاتی ہیں، ان کا ترجمہ لکھیں۔ تو ترجمہ ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، اور اللہ سب سے بڑا ہے، اللہ سب سے بڑا ہے، اور تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں۔ نمبر 7 ہے، نماز عیدین کا طریقہ بیان کریں۔ تو نماز عیدین کا طریقہ بیٹا یہ ہے کہ اس میں 2 رکعتیں ہوتی ہیں اور کچھ تکبیریں ادا کی جاتی ہیں۔
नमाज के बाद इमाम खुतबा देता है, जिसे यकसुई और तवज्जो के साथ सुनना ज़रूरी होता है। और नमाज़ें ईदैन जो होती हैं उनके लिए आते जाते हुए तकबीरें पढ़ी जाती हैं बेटा, वो जो मैंने आपको बताई हैं। फितरा नंबर 8 है, फितराना किसे कहते हैं। तो बेटा फितराना एक सदका और इमदाद है जो गरीब और मस्कीन लोगों में दिया जाता है। कुर्बानी किन मुसलमानों पर फर्ज है। कुर्बानी जो मालदार हो और कुर्बानी देने की इस्तात रखता हो, उस मुसलमान पर कुर्बानी फर्ज है। हमारा आज का सवाल नंबर 10 है, आखिरी सवाल है, नमाज ईदैन का क्या फ़ायदा है। तो बेटा ईदैन जो है इनका ये फ़ायदा, ईद उल फितर जो है, जब हम ईद उल फितर की नमाज अदा करने से पहले फितराना अदा करते हैं, जिससे गरीब और मुस्तहिक लोग जो होते हैं वो भी खुशी मनाते हैं, वो भी खुशियों में शरीक होते हैं। और जो ईद उल अज़हा है, इससे ये फ़ायदा होता है कि जब हम कुर्बानी करते हैं तो कुर्बानी का गोश्त जो होता है वो अपने रिश्तेदारों, गरीबों और दोस्तों में बांटते हैं। इस मौका पर भी जो होता है वो अमीर गरीब सब खुशियों में शरीक होकर अपने प्यार, मोहब्बत और अखुवत की फिजा पैदा करते हैं। तो हमें ईद उल फितर के मौका पर क्या करते हैं, हम लोग फितराना अदा करते हैं अपने गरीब रिश्तेदारों में, पड़ोसियों में या हमसे में जो भी गरीब या मुस्तहिक होता है उनमें। और ईद उल फितर में, ईद उल अज़हा में कुर्बानी का गोश्त तकसीम करते हैं। तो इससे क्या होता है, जो गरीब लोग होते हैं वो भी खुशी मनाते हैं। तो बेटा ये हमारा आज का सबक था। मुझे उम्मीद है कि जो सबक मैंने आपको पढ़ाया है आपको अच्छे तरीके से समझ आ गई होगी। और आपका घर का काम है, आपने सबक की पढ़ाई करनी है। सवाल नंबर 1 दुरुस्त जवाब पर दायरा लगाइए और सवाल नंबर 2 खाली जगह पूर्ण करें। सवाल नंबर 3 दुरुस्त और गलत फिक्रों की निशानदेही करते हुए मुनासिब जवाब पर टिक लगाएं। ये तीनों सवालात आपने अपनी किताब पर करने हैं, सफ़ा नंबर 30 और 31 पर। सवाल नंबर 4 जो है, सवालात के मुख्तसर जवाब दें। ये सवाल के जवाब जो हैं ये आपने अपनी कॉपी पर खुश खत करके लिखने भी हैं और याद भी करने हैं। मुझे उम्मीद है कि जो काम मैंने आपको करवाया है आपको अच्छे से समझ आ गई होगी और आप मेरी बात पर अमल भी करेंगे। अगले सबक के लिए अल्लाह हाफ़िज़, शुक्रिया।